अस्सलाम वालेकुम। आज हम जायज़ा लेंगे कि नामूस रसालत पर हुकूमत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान जो तसादम हुआ उसमें किसकी कितनी गलती थी। तो इस तसादम के बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो कौम से ख़िताब किया उसका हम एनालिसिस कर रहे थे। तो पूरी कौम इस सवाल का जवाब जानना चाहती थी कि जब हमारी गवर्नमेंट ने तहरीक लब्बैक के साथ एक एग्रीमेंट कर लिया है जिसके तहत वो फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदल करने का बिल असम्बली में पेश करेंगे, तो जब ये एग्रीमेंट हो चुका है तो ऐसे क्या हालात पेश आए जिसकी वजह से हुकूमत को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह को गिरफ़्तार करना पड़ा। तो जब उन्होंने इमरान खान साहब ने कौम से ख़िताब किया तो उसमें उन्होंने इस सवाल का जवाब दिया जिसका पूरी कौम को, मुझको भी बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था कि वो आएँ और इस मामले पर अपनी एक वजाहत पेश करें। तो उन्होंने जवाब में कहा कि हमारी इकॉनमी अभी संभल रही है, तो हम अगर फ़्रांस के साथ तल्लुकात ख़त्म करते हैं तो चूँकि वो यूरोपीय यूनियन है तो बिल्कुल इस बात के गालिब इम्कानात मौजूद हैं कि वो अपने साथ यूरोपीय यूनियन के जितने भी सफ़ीर हैं वो यहाँ से चले जाएंगे, यानी तमाम यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान से तल्लुकात मुनक़ता कर लेगी, सफारती तल्लुकात मुनक़ता कर लेगी। तो चूँकि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा टेक्सटाइल वगैरह वो यूरोपीय यूनियन में इस्तेमाल होती है, तो अगर वो हमारा बाइकआउट करेंगे तो मईशत के एतबार से, और मईशत जो कि अभी संभल रही है, अपनी पाँवों पर खड़ा हो रही है, अब जाकर तरक्की के चांसेस नज़र आए हैं, तो वो उस मईशत को जो नुकसान पहुंचेगा उसको हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने कहा कि यही बातें उनसे हमारी हो रही थी, यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह से हम ये हालात डिस्कस कर रहे थे। तो हम असम्बली में बिल लाने की तैयारियां कर रहे थे और वो एहतजाज की तैयारियां कर रहे थे, तो लिहाजा मुज़ाकरात ख़त्म हो गए और हमें उन्हें गिरफ़्तार करना पड़ा। तो ये जो लफ्ज़ उन्होंने कहे कि हम असम्बली में बिल लाने की तैयारियां कर रहे थे, वो एहतजाज की तैयारियां कर रहे थे, यानी ये दो बड़े अहम पॉइंट हैं जिसकी बिना पर उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात ख़त्म हुए और हमें ये सूरत हाल क्रिएट करना पड़ी। तो इन दो पॉइंट्स का एनालिसिस हम करते हैं। तो जब उन्होंने ये कहा कि हम बिल असम्बली में लाने की तैयारियां कर रहे थे, तो डेफिनेटली एक सवाल जहन में पैदा होता है कि जो हुकूमत का TLP के साथ एग्रीमेंट था, उस एग्रीमेंट के तहत उन्होंने जो मोहलत ली थी असम्बली में बिल पेश करने की, कि क्या वो मोहलत अभी बाकी थी गिरफ़्तारी के वक़्त या वो मोहलत गुज़र चुकी थी। अगर तो वो मोहलत गुज़र चुकी थी और उसके बाद TLP ने एहतजाज की कॉल की, तो फिर जो है ना हुकूमत की गलती है कि उन्होंने अपने जो एग्रीमेंट से इन्हराफ किया, और अगर वो डेट अभी मौजूद थी तो फिर कम अज़ कम हुकूमत का पहला पॉइंट सच साबित होता है। तो जब हम जाते हैं उस एग्रीमेंट की तरफ कि जो एग्रीमेंट हुआ था बिल असम्बली में पेश करने का, उसमें डेट क्या फ़ाइनल हुई थी, यानी वो किस डेट के मुताबिक उसमें क्या सिचुएशन थी कि यानी डेट की क्या मोहलत थी। तो हम देख सकते हैं कि अगर आप लोग वो इमरान खान साहब का वो एग्रीमेंट या जो इंटरव्यू उन्होंने दिया जिसमें एग्रीमेंट की बात की, तो उसमें साफ लफ्ज़ों में उन्होंने कहा कि हमने 20 अप्रैल के बाद असम्बली में बिल पेश करने की मोहलत मांगी थी। एग्रीमेंट ये था कि 20 अप्रैल के बाद हम पेश करेंगे। तो चूँकि ये गिरफ़्तारियाँ 20 अप्रैल से पहले हुई, तो इसका मतलब है कम अज़ कम हुकूमत का पहला पॉइंट वो सच साबित होता है जो उन्होंने कहा कि हम बिल पेश करने की तैयारियां कर रहे थे, यानी अभी मोहलत मौजूद थी। अब आते हैं हम दूसरे पॉइंट की तरफ कि क्या वो यानी TLP की तरफ से एहतजाज की कॉल 20 अप्रैल से पहले ही की जा चुकी थी। तो बिल्कुल जहाँ भी इंटरव्यू देखे हैं, लोगों से सुना है
تو کسی بھی یعنی سورس سے اس چیز کو جاننے کی کوشش کی گئی ہے کہ کیا تحریک بیک پاکستان نے 20 اپریل جو ان کی مہلت ان سے طے تھی اس کے بعد احتجاج کی کال کی ہے یا اس سے پہلے. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے 20 اپریل کو ہی احتجاج کی کال دی ہوئی تھی، جس کا واضح مطلب تھا کہ اس معاملے میں حکومت کا موقف درست ہے کہ جب ان کو ایگریمنٹ میں یہ 20 اپریل کی مہلت دی جا چکی تھی، ان کو حکومت کو ایک مہلت تھی کہ وہ 20 اپریل کے بعد پیش کریں گے، تو اس سے پہلے احتجاج یا اسی تاریخ کو احتجاج کی کال بالکل سمجھ میں نہیں آتی. تو لہٰذا اس سے حکومت کا دوسرا موقف بھی سچ ثابت ہوتا ہے کہ ہم بل پیش کرنے کی تیاریاں کر رہے تھے اور یہ جو ٹی آئی پی ہے یہ احتجاج کی تیاریاں کر رہی تھی. تو جب میرے سامنے یہ ڈیٹا آیا تو چونکہ اس وقت معاملہ بھی بڑا سرگرم تھا، ہماری پوری قوم دو حصوں میں تقسیم تھی، تو میرے لیے خود یہ حیران کن بات تھی کہ اس کا مطلب ہے کہ تحریک بیک پاکستان نے بھی یہ غلط قدم اٹھایا ہے جب انہوں نے ان کو مہلت دی ہے حکومت کو اور اسی تاریخ کو وہ احتجاج کی کال کر رہے ہیں، تو یہ کسی طور بھی مناسب نہیں تھا. تو اس پس منظر میں رزلٹ کیا نکلتا ہے، یعنی حکومت کی کیا غلطی تھی اور تحریک بیک پاکستان کی کیا غلطی تھی. تو ظاہر ہے جب یہ دو باتیں انالیسس کرتے ہیں تو اس میں چونکہ ایک مہلت سے پہلے ہی یا مہلت جب تک موجود ہے اس پہ احتجاج کی کال کرنا، یہاں سے تحریک بیک پاکستان کی غلطی ثابت ہوتی ہے. تو اس معاملے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان سے یہ غلطی ہوئی کی گئی یا کیسے بھی. تو حکومت کی کیا غلطی تھی؟ حکومت کی یہ غلطی تھی کہ انہوں نے اس معاملے کو صحیح طریقے سے ہینڈل نہیں کیا. یعنی اگر وہ دیکھ رہے تھے کہ چونکہ ابھی 20 اپریل کی مہلت موجود ہے اور یہ لوگ احتجاج کی تیاریاں کر رہے ہیں، تو وزیر اعظم عمران خان صاحب چونکہ ایک وسیع اختیارات کے مالک ہیں، ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہیں، سوشل میڈیا کو یعنی جب چاہیں بند کر سکتے ہیں، میڈیا پہ کنٹرول ہے، حکومت کی مشینری ان کے پاس ہے، تو وہ ان وسائل کو استعمال کر کے خود یہ کمپین کر سکتے تھے. جو ہمارے سوشیالوجی کے ایکسپرٹ ہوتے ہیں وہ ایسی تجاویز دیتے ہیں جس سے ایک رائے عامہ پیدا کی جاتی ہے کہ یعنی وہ اس کمپین کے سربراہ خود بن سکتے تھے کہ اگر ان کو لگ رہا تھا کہ مہلت بھی موجود ہے اور یہ احتجاج کی تیاریاں کر رہے ہیں، تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ اگر ان کو لگا کہ یہ تصادم کی طرف جا رہے ہیں تو ان کو پہلے ہی قوم سے خطاب کر کے عوام کو اور عوامی جو جذبات ہیں مذہبی ان کو پہلے سے ہی اپنے کنٹرول میں کر لینا چاہیے تھا تاکہ کوئی بھی اس کا مس یوز نہ کرتا. اب یعنی اگر میں واضح لفظ میں کہوں تو غلطی حکومت کی یہ تھی کہ انہوں نے اس چیز کو صحیح طریقے سے ہینڈل نہیں کیا، اس چیز کو ایک بہتر طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا تھا. تو تحریک بیک پاکستان کی طرف سے یہ غلطی سامنے آتی ہے کہ انہوں نے اگر وہ مہلت موجود تھی اور اس سے پہلے وہ احتجاج کی تیاریاں کر رہے تھے تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان کو پھر معلوم تھا یا اس چیز کے غالب امکان موجود تھے کہ اگر ہم اس سے پہلے ہی احتجاج کی تیاریاں کریں گے، حکومت ہمیں بین کرے گی، گرفتار کرے گی، جس سے عوام کے جو مذہبی جذبات ہوتے ہیں وہ ہم ان کو کیش کروا لیں گے، ہم ان کی جو سمت ہے وہ اپنی طرف موڑ لیں گے. تو اگر ان کا ایسا کوئی مقصد تھا تو یقیناً یہ ان کی طرف سے غلطی ہے. تو ناظرین، اس پس منظر میں ایک ریزلٹنٹ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یعنی جو میں نے کنکلوژن نکالا کہ چاہے سیاسی جماعتیں ہوں یا مذہبی جماعتیں، دونوں ہی عوام کو استعمال کرتی ہیں. سیاسی جماعتیں عوام سے سیاسی وعدے کرتے ہیں، ان کے سیاسی مقاصد کو وہ ان میں مقاصد پیدا کرتے ہیں، پھر ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں، پھر ان جذبات کو استعمال کرتے ہیں. جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ یہاں پہ غربت ہے، پاکستان کے مسائل ہے، روٹی کپڑا مکان کا جیسے نعرہ لگا کر احتساب کا نعرہ ہے، انصاف کا نعرہ، ابھی یہاں پہ کرپشن ختم ہو جائے گی
لوگوں کو گھر ملیں گے، نوکریاں ملیں گی، یعنی اس طرح کے وعدے کر کے عوام کے جو سیاسی جذبات کو ابھار کر ان کو یوٹیلائز کیا جاتا ہے اپنی طرف. پھر جب وہ حکومت میں آ جاتے ہیں تو پھر وہ اپنی 100 طرح کی مجبوریاں گنواتے ہیں. یعنی سیاسی جماعتیں عوام کی سیاسی ہمدردیاں سمیٹتی ہیں، اور اسی طرح مذہبی جماعتیں، اگر میں کھلے لفظوں میں کہوں تو وہ عوام کو مذہبی طور پر بلیک میل کرتی ہیں، یا عوام کے مذہبی نظریات ہیں، مذہبی جذبات ہیں، ان کو ابھار کر استعمال کرتی ہیں. تو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے کہ جو عمران خان صاحب نے دعویٰ کیا کہ انشاءاللہ میں اس کمپین کو لیڈ کروں گا، اور میں نے یعنی پی ٹی آئی گورنمنٹ نے خود عمران خان صاحب نے پہلے جو کیا، اب جو کر رہے ہیں، یا نیکسٹ وہ جو بھی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، کیا ان کے یہ اقدام درست سمت میں ہے یا محض ایک کھوکھلے وعدے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ان کو ہم ڈسکس کریں گے.